अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ वलाना और आप देख रहे हैं फयाज़ वलाना ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, जिस तरह आपको मैंने अपने गुज़श्ता व्लॉग में बताया था कि आज मैं बफलो न्यूयॉर्क में मौजूद हूं। दरबार आलिया कारोबार शरीफ मुर्शद मसूद काजी साहब ने यहाँ दरबार लगाया हुआ है और इसमें ये हमारे उन लोगों को जो वाकई कारोबार करना चाहते हैं और संजीदगी से करना चाहते हैं उनको मुफ्त मशवरे देते हैं। इस मुफ्त मशवरे की कहानी बाद में, लेकिन पहले वो कहानी जो किस्त नंबर 1 में काजी साहब ने छोड़ी थी कि वो पोर्श गाड़ी में उस गोरे में जब आके बाहर आके बैठा तो फिर वो क्या हुआ। जी काजी साहब, बात वहाँ से ही शुरू वो अपना मुझे उसने अपना तारफ़ कराया कि मैं जेफ एल्बर्ट, तो मैंने कहा मसूद काजी। अच्छा, सारा दिन नाम आपने एक दूसरे को नहीं बताया? नहीं, कोई नाम नहीं, कोई तारफ़ नहीं। हम सिर्फ उसने काम करना शुरू कर दिया। बिल्कुल, वो मेरे साथ पूरा दिन, मतलब सुबह 10 बजे शुरू हुआ, शाम के 5 बजे, 7 घंटे दरमियान में हमने 15 मिनट ब्रेक ली होगी खाने की। वो जब वो खाता रहा तो मैं ऑर्डर लेते रहा। उस दिन हमने $2.5 लाख के ऑर्डर लिए थे कैनेडियन के। एक दिन में $250,000 के हमने ऑर्डर लिए थे और वो मेरा पहला, मतलब इंटरनेशनल पहला ट्रेड शो था। आप भी हैरान हो रहे होंगे कि ये फरिश्ता आया कहाँ से है, ये अल्लाह ने भेजा है, कहाँ से आ गया? बस वो होता है ना, दैट वाज अ टर्निंग पॉइंट इन योर लाइफ। टर्निंग पॉइंट इन लाइफ। अच्छा, वो मुझे लेके गया डिनर पे। उसने मुझे अपनी कंपनी का जब कार्ड दिया तो वो मैच कर रहा था उस इंफॉर्मेशन के साथ जो कि मैं यहाँ से न्यूयॉर्क से लेके गया हुआ था, कंपनी का नाम। अच्छा, उस बंदे ने जो दी उस थी बंदे का जब नीचे मैंने देखा तो उसका वो सीईओ, तो उसने तो मुझे सेल्समैन का दिया था। ये तो सीईओ, तो मैं ठीक हो गया काम, ये ऊपर से तारे मिली हैं। आप देखें ना, मतलब यू नेवर नो कि सम टाइम ये होता है कि आपकी को हादसाती तौर पर आपकी ज़िंदगी का एक टर्निंग पॉइंट आ जाता है। और मैं आज भी बड़े ये पूरे वसूल से कहता हूँ कि ये जो मसूद काजी है ये उस दिन तख्लीक हुआ था, मतलब जो मेरी क्रिएशन हुई थी उस दिन हुई थी एज अ बिजनेसमैन। बिल्कुल सही। खैर, हम डिनर पे गए तो हमने काफ़ी तफसील से बात की। मैंने उसको अपनी सारी स्टोरी बताई, किस तरह मैंने पढ़ा, किस तरह मैंने शुरू किया। कहता है ओके, कहते हैं कल ना यहाँ पे बाहर आएंगे बड़ी कंपनीज़ की, जो लोकल कैनेडियन कंपनीज़ है, जिसमें आपका रोना हो गया, आपका वालमार्ट हो गया, होम डिपो कैनेडियन हो गए, कैनेडियन टायर्स हो गए। प्रोडक्ट क्या थी? प्रोडक्ट हमारी थी वो अपना हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स थी। हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स थी। तो वो कहता है वो बाहर आ रहे हैं तो मैं उनके साथ तुम्हें मिलाऊंगा, तो उनके साथ हम मीटिंग सेट करेंगे। ठीक है। मैंने कहा ठीक है। अच्छा, वो होता था कि वो जो पहले दिन की हमने सेल की थी ना, वो उधार पे नहीं होती थी, वो क्रेडिट कार्ड चार्ज। मेरे पास मशीन थी तो वो $250,000 ऑलरेडी मेरे बैंक में चला गया था। वाह। खैर, हमने बड़ी तफसीली बात की। अगले दिन उसके बड़े बड़े जो कंपनीज के बाहर आ गए, उनसे मुझे उसने मिलाया, तो उनसे अपॉइंटमेंट ली, किसी के साथ डिनर की अपॉइंटमेंट ली, किस तरह बहरहाल अगले में एक हफ्ता हमने 3 दिन का ट्रेड किया। 3 दिनों में हमने तकरीबन, आप क्या लें कि कोई $7-8 लाख के हमने ऑर्डर ले लिए थे। वाह। कंपनी वाले भी पीछे परेशान हो गए कि नहीं, कंपनी तो मेरी अपनी थी। अच्छा, आपकी अपनी थी। अब मसला ये हो रहा था, जो मैं डर रहा था कि मेरे पास तो पीछे इतना सामान ही नहीं है, प्रोडक्शन ही नहीं है मेरे पास, तो मैं करूँगा क्या? हाँ, सप्लाई कैसे करूँगा? खैर, किस्सा मुख्तसर कि वहाँ से मेरी ज़िंदगी का सफ़र शुरू हुआ। उसके बाद उसने मुझे कहा, यहाँ पे तो मेरा छोटा सा वेयर हाउस भी था, अपना ऑफिस भी था यहाँ पे यूएसए के अंदर। तो उसने मुझे कहा कि अब बेहतर ये है कि तुम अपना ऑफिस और वेयर हाउस कनाडा में बना लो। और ये मैं आज लोगों को बताता हूँ कि अगर आप अपने कारोबार को यूएसए के अंदर एक्सपेंड करना चाहते हैं तो बेहतर ये है कि पाकिस्तान से आप अपने वेयर हाउस को, अपने ऑफिस को यूएसए के अंदर मुंतकिल करें आप, और यहाँ पे आके जो है ना वो सप्लाई यहाँ के जो बायर्स हैं या जो आपके कस्टमर्स हैं उनको यहाँ यूएसए से सप्लाई करें आप। बिल्कुल सही। उससे एक तो वीज़ा लें अपना L1, यहाँ पे मिल जाता है बिजनेस ब्रांच ऑफिस खोलने का, और पूरी फैमिली का हो जाएगा। तो पूरी फैमिली का साथ 3-4 आपके जो है ना एम्प्लॉयज़, उनको भी मिल जाता है, वो भी ग्रीन कार्ड वाला वीज़ा होता है। और बच्चों की एजुकेशन भी ग्रेड 12 तक वो मतलब वो फ्री हो जाती है, ग्रेड 12 तक बच्चों की एजुकेशन फ्री है। वो सिटी मतलब नहीं, ग्रीन कार्ड मिल जाता है ना आपको। तो बहरहाल फिर कनाडा में मैं उन बाहर से मिला, ऑर्डर लेने शुरू हो गए। फिर प्रोडक्शन के मैंने सोर्सेज ढूंढे। पहले यूएसए में 1-2 कंपनियों से हम प्रोडक्शन करवा रहे थे, फिर उसके बाद कनाडा में मुझे मिल गई, क्योंकि वो थी बेसिकली प्रोडक्ट थी इसकी अपना स्टील की प्रोडक्ट्स थी, और उसके लिए हमें लेज़र कटिंग मशीन चाहिए थी। तो वो मुझे मिसिसागा में कुछ मशीनें मिल गई वहाँ पे, कुछ लंदन में मिल गई। तो इस तरह फिर उसके बाद उनकी पाउडर कोटिंग होती थी, वो भी वहाँ पे मुझे फैक्ट्रीज मिल गई। तो मैंने 1 हफ्ते 10 दिन के अंदर पूरी अपनी प्रोडक्शन का बंदोबस्त कर दिया।
تو پھر کینیڈا میں تقریباً میں نے آپ یہ دیکھیں پہلے ٹریڈ شو میں میری $1 ملین کی سیل ہو رہی ہے. میں اور اس دور میں بیک ان 2000 آپ کہہ لیا یا اس سے بھی ارلی بیک ان 98 یا مڈ 90s یا لیٹ 90s کے اندر. تو وہ سلسلہ پھر شروع ہو گیا. وہاں سے پھر میں نے کینیڈا میں تقریباً 1-1.5 سال کے بعد مجھے اپرچونٹی ملی. برمنگھم میں ٹریڈ شو ہو رہا تھا NEC سینٹر میں, تو پھر میں وہاں پہ چلا گیا. وہی پروڈکٹ لے کے گئے وہاں. پروڈکٹ لے کے اب وہ پروڈکٹ میں امریکہ میں بھی ٹریڈ شو کر رہا تھا, میں کینیڈا میں بھی ٹریڈ شو کر رہا تھا. میں نے عرض کی میں ہیلی فیکس سے شروع کرتا تھا اور میں وینکوور تک جاتا. تو اس کے بعد پھر میری بڑی کمپنی بھی انوالو ہو گئی. پروڈکشن بھی اب مطلب ہے وہ ہزاروں میں نہیں لاکھوں میں ہونی شروع ہو گئی, کیونکہ ایک کمپنی وال مارٹ کا آرڈر جو مجھے ملا تھا وہ تقریباً $3 ملین کا آرڈر تھا ان کا. وال مارٹ کا آرڈر بہت بڑا ہوتا ہے, اور وال مارٹ والے سب سے زیادہ ڈسپلے بھی وال مارٹ والے کنسرن ہوتے ہیں, اسپیشلی پاکستانیوں کو دیتے ہوئے گھبراتے ہیں. نہیں میں پاکستانی تھا ہی نہیں, میں ویسے کیونکہ ہمارے ویور پاکستان سے ہیں نا, تو میں بھی بہت سارے لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہماری سیالکوٹ کی, گجرانوالہ کی, گجرات کی, وہاں کی پروڈکٹس ہم امریکہ میں کیوں نہیں بھیج سکتے. تو سب سے بڑا ہم بیچ سکتے ہیں سر, ہم بیچ سکتے ہیں. ان کو بیچاروں کو ابھی تک پتہ نہیں ہے بزنس کرنے کا طریقہ کہ بیچنا کس طرح. وہ وہاں پہ ہم IT سے لے کر جوتے بنانے تک نا ہم وہاں پہ مزدوری کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. میں سیالکوٹ گیا ہوں, سیالکوٹ کے بڑے بندے آتے ہیں یہاں پہ میرے پاس, وہ ہم جی ایڈیڈاس کا سامان بنا رہے ہیں, ہم نائکی کا سامان بنا رہے ہیں, ہم ان کے لیے یہ کر رہے ہیں, فلاں کمپنی کے لیے یہ کر رہے ہیں. تو اللہ کے بندوں تم اپنی پروڈکٹ اپنی برانڈ کیوں نہیں بناتے ہو آپ؟ ٹھیک ہے نا. آج کل تو برانڈ بنا کر برانڈ کو پاپولر کرنا ای کامرس کے تھرو, مطلب ہے آپ کو اللہ نے ایک موقع دے دی ہے. ای کامرس کے تھرو آپ اپنی برانڈ کو دنوں میں, مطلب جو کام ہم ٹریڈ شو میں سالوں میں کرتے تھے وہ آج کل مہینوں میں ہو جاتے ہیں. میری بچپن سے ایک خواہش یہ بھی ہوتی تھی کہ میں پوری دنیا دیکھوں. اور ابا جی یہ کہتے تھے, وہ آئے کریمہ ایک سناتے تھے کہ سی یو فی الارض, کہ میری زمین کی سیر کرو. اس کے بعد عربی تو مجھے نہیں آتی, تاکہ تم ان قوموں کو دیکھ سکو کہ جو تم سے پہلے گزر چکی. وہ ایک ذہن میں تھا میرے. پھر مطلب فار ایسٹ سے مڈل ایسٹ سے پھر آپ کا سینٹرل امریکہ, ساؤتھ امریکہ. اچھا, ساؤتھ امریکہ میں گئے. وہاں تو اسپینش کی لینگویج کا پرابلم نہیں نہیں, وہ پھر یہ ہوتا تھا نا سر کہ میں لوکل ہائر کر بائلینگول جو ہے وہ سیل کے بندے. اب انگلینڈ میں میرے آفس میں 14 زبانوں کے بندے تھے. اچھا. جو یورپ کی ساری زبانیں بولتے تھے پلس انگلش بولتے تھے. تو وہ پھر اس کے بعد یہ ہوتا ہے ٹریڈ شو کے اندر جب آپ جاتے ہیں نا, تو وہاں پہ کمپنیز ہوتی ہیں, وہ آپ کو بندے یا لڑکیاں لڑکے سپلائی کر دیتے ہیں آپ کو, کہ جو سیل کے لیے وہ بندے مل جاتے ہیں آپ کو. مطلب تو وہ پتہ لگ گیا نا, مطلب دنیا جب پھرنی جب شروع کی تو پھر سارے راستے بھی دنیا میرے آگے. جی بالکل صحیح. تو بہرحال وہ تقریباً 20-25 سال پھر وہ بزنس کیا. اس کے بعد جو ہے وہ 2008 کا ریسیشن جو تھا وہ پھر اس نے جب ہٹ کیا, تو میری موسٹلی کیا بلکہ ساری کی ساری پروڈکٹ جو تھی وہ نان اسینشیل پروڈکٹس. مطلب وہ پروڈکٹ تھیں کہ اگر میں نے خریدنی ہوتی تو میں خود وہ نہ خریدتا. وجہ مطلب فضول پروڈکٹ میں بیچ رہا تھا, بلا ضرورت نہیں تھی. ڈیکوریشن کی پیس ہیں یا تو آپ کی یا آپ کے گیجٹس ہیں, تو وہ ضروری تو نہیں بھائی وہی گیجٹس میں نے لینے ہیں, وہی چمچہ مجھے چاہیے یا وہی. لیکن مطلب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر جو چیزیں میں خود خرید نہیں رہا سکتا وہ میں پوری دنیا میں بیچ رہا تھا. اور میری جو موٹیویشن جو میرے اندر تھی, یا جو ایک تھی میرے اندر ایک, میں اپنے آپ کو یہ سمجھتا تھا کہ میں مطلب بزنس کی دنیا میں جو میں چاہتا تھا وہ میں کر گزرتا تھا. میں یہاں سے میں آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں. امریکہ سے جو فلائٹ جاتی ہے نا یورپ, وہ سب سے پہلے ہٹ کرتی ہے آئرلینڈ کو. ٹھیک ہے. اب جب صبح سویرے میری آنکھ کھلتی تھی, رات کو یہاں سے فلائٹ چلتی تھی ہیتھرو, صبح 6 بجے سے پہلے وہ کرفیو ہوتا ہے, ہیتھرو پہ پہلی فلائٹ 6 بجے اترتی ہے. تو وہ جو آئرلینڈ سے جب جہاز گزر رہا تھا تو میں نے ایک نئی پروڈکٹ لانچ کی تھی. تو میرے ذہن میں کھڑکی کے ساتھ بیٹھی نیچے دیکھ رہا تھا, تو میرے ذہن میں ایک بات آئی. میں نے کہا یہ جو میری پروڈکٹ میں بھی یہاں پہ لانچ کرنے جا رہا ہوں یورپ کے اندر, اس سے میں نے پورے آئرلینڈ میں ہر گھر میں میری یہ پروڈکٹ ہوگی. تو اس کو میں تقریباً پلان کر چکا تھا کہ میں نے کرنا کیا ہے. وہاں ملٹن کی میرا آفس تھا, ہیتھرو اترا, 2 گھنٹے بعد 1.5 گھنٹے بعد ملٹن کی پہنچ گیا. سب سے پہلا کام یہ کہ پورے آفس سٹاف کی میٹنگ بلا لی. میں نے کہا کہ مجھے ڈیموگرافکس چاہیے آپ کے آئرلینڈ کی.
خیر ہو گئی شام تک ہم نے پورا اس کو اسکیجول کر دیا کہ اتنے ہاؤس ہولڈ ہیں وہاں پہ، مطلب جو اپنا ڈیموگرافکس حساب سے ہم نے سیٹ کیے کہ اس کے ہر گھر میں ہماری ایک پروڈکٹ پہنچنی ہے. سال کے بعد ہمارے جو اسٹیٹسٹکس جو ہمارے بنے وہ اس کے ہر گھر میں تھی پروڈکٹ. قاضی صاحب اس ویڈیو کو یہاں ہی ختم کرتے ہیں. ناظرین، یہ آج ہماری دوسری قسط تھی مرشد مسعود قاضی صاحب سے گفتگو کی، اور جس طرح قاضی صاحب نے کہا کہ یس آئی کین ڈو ایٹیچیوڈ ہونا چاہیے. اگر آپ بزنس واقعی کرنا چاہتے ہیں، بلکہ یہ فارمولہ آپ زندگی کے کسی بھی، چاہے آپ اسٹوڈنٹ ہیں، چاہے آپ کاروبار چھوٹا ہے، اسمال انڈسٹری ہے، لارج انڈسٹری ہے، آپ آئی ٹی سروسز میں ہیں، کسی کام میں بھی ہیں، آپ کا ایٹیچیوڈ یہ ہونا چاہیے کہ یس آئی کین ڈو. اجازت چاہیں گے، اس کے بعد اگلی قسط میں یہاں سے بات آگے شروع کریں گے کہ قاضی صاحب نے بالآخر اپنی پروڈکٹ آئرلینڈ کے ایک ایک گھر میں پہنچائی کیسے. اللہ حافظ.